کوئی سال 2 سال کے بعد اللہ پاک نے فرشتے کو حکم دیا کہ جا بھائی انہیں آزما کے آپ دیکھ کے تو وہ کیسے میرا شکر ادا کرتے ہیں. تو سب سے پہلے فرشتہ کوڑی کے پاس گیا جو پہلے کوڑی تھا فقیر بن کے, اور جا کے کہنے لگا اس پروردگار کے نام پہ تجھ سے کچھ مانگتا ہوں, بڑا غریب ہوں, بڑا نادار ہوں, بڑا ہی مفلس ہوں, اس رب کے نام پہ مانگتا ہوں جس نے تجھے کوڑی سے تندرستی عطا کی. لوگ تجھ سے گھن کیا کرتے تھے, کراہت کیا کرتے تھے, نفرت کیا کرتے تھے. جس رب نے تجھے اعلیٰ درجے کی کھال دی, صورت بخشی, یہ مال دیا, میں غریب ہوں, مسافر ہوں, گھر میرا دور ہے, مجھے کہ میری کچھ امداد کرو, ایک آدھا جانور دے دو, بیچ کر میں گزارا کرتا ہوا گھر پہنچ جاؤں. کوڑی آیا لاٹھی لے کر اور کہنے لگا پھر کہیے وہی لفظ. اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا دیکھ کوڑی ہوگا تو, کوڑی ہوگا تیرا باپ, مجھے کوڑی کہتا, لڑائی ہو جائے گی یہاں, ماروں گا, یہ کروں گا, میں کوڑی کیوں ہوتا؟ اور تو کہتا ہے یہ مال خدا نے دیا, یہ تو باپ دادے سے مال چلا رہا ہے, پشتوں پشتوں چلا رہا ہے یہ تو. جی آج کل نہیں کئی لوگ آنکھ دینے, اللہ پاک نے تھوڑا جا اصول. اللہ کا فرشتہ واپس ہونے لگا اور کہنے لگا اگر تو جھوٹ بولتا ہو خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا. اگر تو نے جھوٹ بولا خدا تیرا مال چھین لے, تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا. اب میں نے پہلے بتایا نا, دیر کیا لگتی ہے, بس سکنت نہیں لگا وہی کوڑی کا کوڑی. سارے اونٹ مر گئے, ایک لمحہ میں جنگل بھر گیا مرو.